अस्सलाम वालेकुम। सुहेल ख़ान अपने यूट्यूब चैनल में आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, पाकिस्तान बार कौंसल जो कि कुछ दिनों से जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान पर एतराज़ात लगाती है, उन पर जो है शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करती है कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट में जो तैनाती करती है जजों की, और उस पे तकरीबन 3-4 जजों पे उन्होंने जो है अपने रिजर्वेशन का जो है वो एक्सप्रेस किया है। आज पाकिस्तान बार कौंसल ने एक बहुत बड़ा शदीद और सख्त जो है स्टेटमेंट जारी किया है, और ये स्टेटमेंट कल चूँकि ख़बरें चली थी कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने 9 सितंबर को जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास बुलाया है, जिसमें लाहौर हाई कोर्ट की जो जज है आयशा ए मलिक, उसको अब सुप्रीम कोर्ट में लाने की जो है वो सिफारिश की जाएगी। 9 सितंबर का जो इजलास होगा उस पर इसकी जो जस्टिस आयशा मलिक जो है लाहौर हाई कोर्ट की जज, जो कि कहते हैं कि सीनियरिटी के लिहाज पर चौथे नंबर पर है, उसकी एलिवेशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में की जाएगी, उसकी सिफारिश की जाएगी। अब ये जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान और ख़ासकर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कल जो ये ऐलान किया था और जो इजलास बुलाया 9 सितंबर को, तो इस पर आज पाकिस्तान बार कौंसिल के वाइस चेयरमैन खुशदिल खान ने बड़ा शदीद किस्म का रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया है। आज उन्होंने एक बयान जारी किया है जिस पर जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो आने वाला जो मीटिंग है, यानी 9 सितंबर को जो होने वाले जा रहा है, और जो जस्टिस आयशा ए मलिक जो लाहौर हाई कोर्ट की जो जज है, उनकी जो तैनाती है, उनकी जो एलिवेशन है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पे, उस पर शदीद जो है वो उन्होंने रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया है। आज का जो स्टेटमेंट है पाकिस्तान बार कौंसिल का खुशदिल खान ने जो जारी किया है, वो उसमें कहा जा रहा है कि ये मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि खुशदिल खान वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसिल हैज़ एक्सप्रेस्ड his reservations and concern regarding the move to nominate Honorable Justice Aisha A. Malik, currently at serial number 4 in seniority list of the judges of the Lahore High Court for elevation to the Supreme Court। यानी उन्होंने आज शदीद जो है तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया खुशदिल खान ने, जो कि वाइस चेयरमैन है पाकिस्तान बार कौंसिल के, और उन्होंने कहा कि ये जो इजलास होने जा रहा है, तो ये फिर जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, जो कि सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट है अल जिहाद है, मलिक असद अली केस है, उनमें जो सीनियरिटी के जो प्रिंसिपल जो सेट किया था, जो उसूल वज़ा किए थे कि अगर सुप्रीम कोर्ट में किसी हाई कोर्ट के जज को जब लाया जाएगा तो वो सीनियरिटी के बुनियाद पर लाया जाएगा। तो आज खुशदिल खान ने ये स्टेटमेंट जारी किया, और ये स्टेटमेंट एक बड़ा अहम नौइयत है, और वो नौइयत ये है कि चूँकि तो कुछ दिनों से जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर, जो कि सिंध हाई कोर्ट के जज थे, जो कि 5वें नंबर पर सीनियरिटी पर थे, उनको एलिवेट किया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। बलूचिस्तान हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं जमान खान मंदुखेल, उनको भी एलिवेट किया गया, और उन्होंने तो हर्फ भी ले लिया, लेकिन उन पे उन्होंने किसी तहफ़्फ़ुज़ात का वकीलों ने और पाकिस्तान बार कौंसिल ने इजहार नहीं किया है, उस पर उन्होंने कोई रद्द-ए-अमल नहीं किया है, उसके ख़िलाफ़ कोई भी सरा उन्होंने। लेकिन जो सिंध हाई कोर्ट के जो जज थे जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर, जिनकी तैनाती की सिफारिश कर दी गई है, अभी उनका नोटिफिकेशन नहीं आया, बहरहाल अब वो सुप्रीम कोर्ट के जज होंगे। और इसी तरह फिर इसके बाद चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट का भी एक इशू आया, चूँकि उनको जब एलिवेट किया करना, और उस पर उनको भी एलिवेट की सिफारिश की गई है 10 अगस्त को, लेकिन जस्टिस अहमद अली शेख ने वो चूँकि 2 बार इनकार किया है कि वो एज एड हॉक जज सुप्रीम कोर्ट में नहीं आना चाहते, ताहम अगर उनको परमानेंट जज तैनात किया जाता है तो फिर वो उसके लिए राज़ी हैं। इस पर भी अभी तक एजुटेशन जारी है, और अभी तक उन्होंने तो इनकार किया है, लेकिन पता नहीं कि इसके बाद अब क्या होगा। जुडिशल कमीशन क्या इस पर क्या रद्द-ए-अमल होगा, इसका क्या जो नेक्स्ट मूव होगा। लेकिन जो कल जो आयशा ए मलिक के बारे में जो कहा गया है, और अब जो 9 सितंबर को उस पर उनकी डिलिब्रेशन होगी उनकी तैनाती के लिए, तो जो आज खुशदिल खान ने जो बयान दिया है वो बड़ा सख्त है, और सख्त इसलिए यहाँ से कि वो मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। उसने कहा है कि such nomination would demoralize other judges of the Supreme Court and would adversely affect their judicial work। कि ये इस तरह की जो तैनाती होती है वो जो है और जजों के लिए जो एक डिमोरलाइजेशन की तरह बात होगी, और उनका जो है काम पे जो है कोई दखल होगा, उनका इफ़ेक्ट होगा। और आगे चलकर वो कहते हैं कि द वेरी फैक्ट इज़
predominantly against the principle of seniority. اور انہوں نے کہا کہ یہ وہ اصول کے خلاف ہے جو الجہاد ٹرسٹ میں اور ملک اسد کیس میں جب یہ رول کیا گیا، یہ ہیلڈ کیا گیا کہ جو بھی جج ہائی کورٹ کا سپریم کورٹ میں تعینات کیا جائے گا تو وہ سینیارٹی کے لحاظ پہ ہوگا. تو لہٰذا اب اس نے خوشدل خان نے یہ کہا ہے کہ اٹ از اے کنسسٹنٹ اسٹانس of the legal fraternity that the Judicial Commission should follow the principle of seniority and the practice and the desire to make pick and choose. یہ بڑا important ہے. That the Judicial Commission should follow the principle of seniority and the practice and desire to make a pick and choose should be stopped for elevation to the Supreme Court. اب ویسے تو پاکستان بار کونسل اس پہ ایجوٹیشن کر رہی ہے، لیکن آج کا یہ جو بیان وہ کافی بڑا سخت ہے اور جوڈیشل کمیشن آف پاکستان پر یہ جو ہے یہ الزام لگایا کہ یہ پک اینڈ چوز کرتی ہے. اب یہ بیان جو ہے یہ نہ صرف جوڈیشل کمیشن آف پاکستان پر نہیں، صرف چیف جسٹس آف پاکستان پر نہیں، بلکہ یہ ان دو ججوں اور جو ہے لا منسٹر اور اٹارنی جنرل پر بھی یہ الزام عائد کیا جاتا ہے، کیونکہ یہ جوڈیشل کمیشن کے ممبران ہیں. جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پہلے محمد علی مظہر کو جو ایلیویشن ہوئی تھی اس پہ بھی پاکستان بار کونسل نے ملک میں پروٹیسٹ بھی کیا تھا، کورٹ سے بائیکاٹ بھی کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ چونکہ وہ سینیارٹی کے لحاظ سے 5ویں نمبر پر ہے تو ان کو نہیں لانا چاہیے. اور اس پر 10 اگست کو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان نے ان کی کوئی پرواہ کیے بغیر جسٹس محمد علی مظہر کی ایلیویشن کر دی. تاہم ابھی ان کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا، لیکن چونکہ وہ اب ہو گیا ہے تو لہٰذا اب وہ تصور کیے جائیں گے، بلکہ ان کی کچھ دنوں میں ہو جائے گی اور وہ ان کی ایلیویشن سپریم کورٹ میں ہو جائے گی. اب بات یہ ہے کہ اس کے بعد احمد علی شیخ پر بھی ہوا، اور آج جو انہوں نے کہا تو یہ ایک قسم کا پاکستان بار کونسل کی طرف سے سخت رد عمل، نہ صرف یہ بلکہ ایک سخت الزام لگایا ہے کہ پک اینڈ چوز کا. اور سپریم کورٹ آف پاکستان جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں جسٹس محمد علی مظہر کی جو تعیناتی کی جو جس کی حمایت کی تھی، وہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں جو سینئر ممبران ہیں چیف جسٹس کے علاوہ جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس مشیر عالم نے ان کی جو ہے تعیناتی کی جو ہے وہ حمایت کی تھی. اس طرح مندوخیل صاحب کے بھی حمایت کی تھی، اور اسی طرح احمد علی شیخ کی تعیناتی پر بھی ان دو ججوں نے جو ہے وہ حمایت کی تھی. تو لہٰذا آج کا یہ جو بیان کہ خوشدل خان نے جو کہا ہے کہ پک اینڈ چوز کا، تو یہ قسم کا بہت بڑا الزام ہے. اور اب جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے جو ہے جو تعیناتی کرتی ہے، اب جو عائشہ ایم ملک ہے، جو 9 ستمبر کا جو اجلاس ہونے جا رہا ہے، وہ اب جسٹس عائشہ ایم ملک کی جو ہے تعیناتی کی وہ سفارش کرے گی، اور ہو سکتا ہے کہ وہ باقاعدہ ان کی تعیناتی ہو جائے. تو اس لحاظ سے سپریم کورٹ میں جو اسٹرینتھ ہے وہ تو آلریڈی مکمل ہو چکی ہے. یعنی پہلے 15 جج صاحبان تھے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور قانون کے مطابق، آئین کے مطابق سپریم کورٹ کی جو اسٹرینتھ ہے وہ 17 ہونی چاہیے. تو لہٰذا جب پہلے جو ہے کراچی کے جو جج تھے جسٹس فیصل عرب، اور اس کے بعد لاہور کے جو جج تھے جسٹس منظور احمد ملک، وہ ریٹائر ہو گئے تھے، تو لہٰذا ان کی اسامیاں خالی ہو گئی تھی. تو اب جسٹس جمال خان مندوخیل جو کہ بلوچستان کے چیف جسٹس تھے، ان کو بھی ایلیویٹ کیا گیا ہے، انہوں نے حلف بھی لے لیا ہے، بلکہ اب تو وہ سپریم کورٹ کے کیسوں میں سماعتوں میں بینچز میں بیٹھتے بھی ہیں، ریمارکس بھی دیتے ہیں، آبزرویشن بھی دیتے ہیں. اور اس کے بعد جسٹس محمد علی مظہر جو کہ سندھ ہائی کورٹ کے جو جج تھے، ان کی تعیناتی بھی ہو گئی ہے. تو 17 جج جو ہے وہ پورے ہو گئے تھے. لیکن چونکہ اب جو جسٹس عائشہ ایم ملک جو لاہور ہائی کورٹ کی جو جج ہے، ان کو جو تعینات کیا جائے گا وہ اس لحاظ سے کیا جائے گا کیونکہ 17 اگست کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے سینئر جج اور جوڈیشل کمیشن کے ممبر جسٹس مشیر عالم 17 اگست کو ریٹائر ہو رہے ہیں. تو جب وہ ریٹائر ہو جائیں گے تو لہٰذا پھر ایک سیٹ کم خالی ہو جائے گی سپریم کورٹ آف پاکستان میں. تو لہٰذا سپریم کورٹ کی اسٹرینتھ مکمل کرنے کے لیے جسٹس عائشہ ایم ملک کو اب لایا جا رہا ہے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جسٹس عائشہ ایم ملک جو ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جونیئر تھی، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اب سپریم کورٹ آف پاکستان میں
چونکہ اگر وہ ایک جونیئر جج آ جائے گی، اور آلریڈی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو کہ سینئر جج آف دا سپریم کورٹ ہیں اور فیوچر کے چیف جسٹس ہیں، تو لوگ ویسے کہہ رہے ہیں، ایک اپریہنشن ہے کہ وہ جونیئر اور سینئر، بہرحال اور بھی سپریم کورٹ میں ایسے جج ہیں جن کے جونیئر جو ہیں وہ بھی تعینات ہوئے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن بہرحال آج کا جو یہ بیان تھا یہ کافی سخت تھا، اور انہوں نے یہ جو الزام لگایا جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں، بڑا سخت الزام انہوں نے لگایا پک اینڈ چوز کا. تو اب دیکھتے ہیں کہ اب آگے کیا ہوگا. اب 9 ستمبر تو ابھی کافی دور ہے، لیکن پاکستان بار کونسل کی یہ ایجیٹیشن جاری ہے، اور وہ جو ہے اپنا یہ رد عمل جاری رکھے ہوئے ہیں، اور باقاعدہ جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن پہ اس کی پروسیس پر اور اس کی جو اپوائنٹمنٹ ہے جو ججوں کی، اس پہ وہ تنقید کرتے رہتے، اور اب یہ تنقید جاری ہے. تو ایک اور ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.